अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक बात आप सब लोग अपने जहनों में बिठा लें कि हर वो शख्स, हर वो ताकत मुल्क दुश्मन है जो मुल्क में आइन तोड़ती है, कानून के ख़िलाफ़ जाती है, इदारों को तबाह करती है, अदलिया को डंडे के ज़ोर पे चलाती है, पुलिस का बेड़ा गर्क करती है, तमाम ब्यूरोक्रेट्स का बेड़ा गर्क करती है। हर वो ताकत, हर वो शख्स इस मुल्क का दुश्मन है जो ये काम करता है। नाज़रीन इकराम, इसी बैकग्राउंड के साथ आपको बताता चलूं कि मुल्क दुश्मनों ने एक और खंजर इमरान खान की पीठ में घोंपा है। मैं आपको वो तस्वीरें भी दिखा देता हूं जो आप सोशल मीडिया पे देख चुके होंगे, लेकिन इनका असल प्लान आपको इसके बाद बताता हूं। नाज़रीन इकराम, अली नवाज अवान ये आपको जहांगीर तरीन और अलीम खान के दरमियान खड़े नज़र आ रहे हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद के करता धरता थे और असद उमर के बाद ये सब कुछ लीड कर रहे थे। इनको अगवा किया जाता है और न जाने किस किस्म का तशद्दुद किया गया कि ये इस्टेब्लिशमेंट के बनाए गए और खोदे गए एक गटर में जा गिरे हैं। क्या मजबूरी होगी ये हम नहीं जानते। इनको भी मुलाहिजा करें, ये साहिब भी, और इनको अगर आप तस्वीरों में देखें तो ये टॉप पे इमरान खान के साथ खड़े हैं और आपको टॉप में जब आप दूसरी साइड पे देखेंगे तो जहांगीर तरीन के साथ बैठे नजर आएंगे। ये तमाम लोग जैसे ही उठाए जाते हैं, अगवा किए जाते हैं, या तो इन पर तशद्दुद किया जाता है या तशद्दुद से डराया जाता है या कोई धमकी दी जाती है ख़ानदान को उठाने की, बच्चों को मारने की, कुछ भी हो सकता है। तो उसके बाद ये लोग अपनी वफादारियां बदलने पर मजबूर हो जाते हैं। ये जो कुछ हो रहा है, कोई भी किसी तरह के डाउट में ना रहे कि ये मुल्क दुश्मनी है जो की जा रही है। नाज़रीन इकराम, जहांगीर तरीन वो हैं, जब ये इमरान खान को छोड़ गए थे तो इनके बारे में इमरान खान कहते थे कि ये इतने नहीं गिरेंगे मेरे बाकी ओपोनेंट्स की तरह। लेकिन तकलीफ दे बात यह है कि नवाज शरीफ और जरदारी से ज़्यादा ये दो अशखास हैं जिन्हें इमरान खान ने इज़्ज़त दी, जो इमरान खान के नाम की वजह से जाने पहचाने जाते थे। याद रखिएगा, ये दोनों अपनी दौलत की वजह से, अपने जहाज़ों की वजह से नहीं जाने जाते, ये दोनों इमरान खान की दी हुई इज़्ज़त की वजह से जाने जाते हैं। आज भी इमरान खान के नाम के साथ कभी ये जुड़े हुए थे, इस वजह से लोग इन्हें जानते हैं, जबकि ये लोग सबसे बदतरीन खंजर इमरान खान की पीठ में घोंप रहे हैं। प्लान आप ज़रा समझ लें कि क्या है। नाज़रीन इकराम, बड़ा सादा और बचगाना किस्म का प्लान है, और वो ये है कि जिस तरह से MKM को, जिस तरह से बाप पार्टी को या सिंध में GDO को इस्तेमाल किया जाता है प्रेशर ग्रुप के तौर पर, इसी तरह से इस गटर से दो काम लिए जाएंगे। नंबर एक, जो मिडिल क्लास से उठ के मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आए और अब इलेक्शन में स्वीप करने की पोजीशन में है, उनकी सियासत को ख़त्म किया जाए। अली नवाज अवान, सदाकत अब्बासी, इस तरह के कई और लोग हैं जो मिडिल क्लास से उठकर मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आए, उनको सियासत से निकालना ये नंबर 1 मिशन है। नंबर 1 मिशन ये है कि इम्पोर्टेंट कुछ सीटें इन्हें दिलवा के और जिस तरह से नंबरिंग की जाएगी ताकि अगली हुकूमत को चंद पार्टियों जिनमें GDA, बाप और इस्तेकाम पार्टी होगी, इनको 15-20 सीटें दिलवा के इनको प्रेशर ग्रुप के तौर पर इस्तेमाल करना है। ये सारे काम करने के लिए ये खेल रचाया जा रहा है। लेकिन बुनियादी चीज़ वो पहली बात है जो मैंने बताई कि मिडिल क्लास को सियासत से निकालना है, क्योंकि जब ये ऐसे गटर में जाएंगे, अली नवाज अवान या सदाकत अब्बासी, तो इमरान खान के बगैर ये काउंसलर नहीं बन सकते। तो क्या इस सियासी पार्टी में जाके ये तहरीक इंसाफ के किसी उम्मीदवार का मुकाबला कर सकेंगे? मकसद ये है क्योंकि मिडिल क्लास इस गलीज सिस्टम से फ़ायदा नहीं उठाती, बल्कि सबसे ज़्यादा पिसा हुआ तबका ये मिडिल क्लास है। सबसे ज़्यादा टैक्स इनसे लिया जाता है, सबसे ज़्यादा मार धाड़ इनसे होती है, बहुत ज़्यादा मुश्किल ज़िंदगी ये गुजारते हैं। अगर ये फ़ैसला साजी की ताकत इख्तियार कर लेते हैं तो मिडिल क्लास तो इस मुल्क का नक्शा बदल देगी। और नक्शा किस तरह के ताकतवर कानून के नीचे आ जाएगा। ये जो इस्तिसाली निज़ाम है ये अपनी मौत आप मर जाएगा, मुल्क आइन और कानून के मुताबिक चलेगा। ये जो दिहाड़ीदार यहाँ पे बैठे हैं, इनकी दिहाड़ियाँ ख़त्म हो जाएंगी, और ये दिहाड़ियाँ भी अरबों और करोड़ों की लगाते हैं। इसलिए मिडिल क्लास बड़ी ख़तरनाक है, इसको सियासत से निकालना बड़ा ज़रूरी है। फिर ख़वातीन को भी सियासत से निकाला जा रहा है सोचे समझे मंसूबे के तहत, और मिडिल क्लास को सियासत से निकाला जा रहा है। सिर्फ वो ख़वातीन जो ख़ास किस्म की मगरबी सोच रखती हैं, और मैं किसी का नाम नहीं लूँगा,
ان خواتین کو اجازت دی جائے گی کہ وہ پاکستانی پولیٹکس میں رہیں. جو بھی خاتون عمران خان کے ریاست مدینہ کے نظریے کے ساتھ کھڑی ہیں ان کو سیاست کی اجازت پاکستان میں نہیں دی جا سکتی، کیونکہ یہ لوگ وعدے کر چکے ہیں عالمی طاقتوں سے. اور ہم یہ بات سمجھتے نہیں تھے، ہم اسے سرسری سی بات لیتے تھے جب خواجہ آصف جیسے لوگ امریکہ میں بیٹھ کے کہتے تھے عمران خان بڑا مذہبی انتہا پسند لوگوں کو اپنا آئیڈیل سمجھتا ہے یا تھوڑا قدامت پسند ہے. ہم لوگ ماڈرن ہیں، ہم لوگ لبرل ہیں. ہم سوچتے تھے کہ شاید اپنی ہی کوئی لابنگ کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک ڈیپر ایشو کی طرف اشارہ کرتا ہے. ناظرین اکرام، امریکہ ہمیں بہت عرصے سے بلکہ دہائیوں سے کہہ رہا ہے کہ اس ملک کو مذہب سے علیحدہ کرو، لبرل سیکولر ویلیوز کو اپناؤ، جیسے یورپ اور امریکہ کی ویلیوز ہیں ان کو اپناؤ جیسے بھارت نے اپنائی ہیں. اور دیکھ لو ہم انہیں کتنا ویلکم کرتے ہیں اور ان کی جمہوریت کی کتنی ہم تعریفیں کرتے ہیں. ان کی بہت ساری کمیاں کوتاہیاں بھی ہم نظر انداز کر دیتے ہیں کیونکہ وہ ہماری لبرل سیکولر ویلیوز کو اپنا رہے ہیں. آج بھی آپ بھی یہ کریں تو یہ ہم سے ڈیمانڈ ہے. لبرل سیکولر ویلیوز کے نام پر یہ جو گند گھسیڑنا چاہتے ہیں اس کے رستے میں عمران خان رکاوٹ بن گیا. لبرل تو عمران خان بھی ہے. کیا عمران خان یہ کہتا ہے کہ لوگوں کے گھروں کے باہر کھڑے ہو جاؤ اور ہر عورت کو پردہ کروایا جائے، مرد کو داڑھی رکھوا دو، زبردستی نمازیں پڑھاؤ؟ کیا عمران خان اس ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے؟ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. عمران خان تو ایک ایسی سوسائٹی کی بات کرتا ہے جو قانون اور آئین کے مطابق چلے، جس میں سب کو حقوق ملیں، جس میں غریب بھوکا نہ سوئے، جس میں امیر بندہ اتنا ٹیکس دے کہ غریب پہ وہ پیسہ لگایا جا سکے، ایک فلاحی ریاست ہو، صحت، تعلیم، بنیادی سہولتیں آپ کو فری ملیں. وہ تو یہ بنانا چاہ رہا ہے، لیکن انہوں نے اس کو لبرل سیکولر ورسز شدت پسند اسلام کر دیا اور مغرب ڈر گیا. ظاہر ہے ان کا ڈرنا بنتا ہے کیونکہ یہاں سے ہی سب کچھ فیڈ کیا گیا. تو ایسی صورتحال میں یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آئیں گی کہ کیوں مڈل کلاس بری لگتی ہے، خواتین بری لگتی ہیں، عمران خان سے نفرت ہے، کیوں ریڈ لائنیں لگی ہیں. اور اس ساری سازش میں سب سے گندا کردار اس وقت جہانگیر خان ترین اور علیم خان ادا کر رہے ہیں. اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ 2017-18 میں دیکھیں علیم خان اور جہانگیر ترین بھی تو لوگوں کو بھر بھر کے جہاز میں لایا تھا. دیکھیں 2018 کے الیکشن کے بعد یہ کوئی لوٹے بنا کے نہیں لایا تھا، صرف آزاد امیدواروں کو تحریک انصاف میں شمولیت کے لیے لایا تھا. کیا آپ کو یہ پتہ ہے کہ نون لیگ کے لوگ 2018 کے بعد جب نواز شریف جیل میں تھا تحریک انصاف کے ساتھ شامل ہونا چاہتے تھے، استعفے دے کے دوبارہ الیکشن لڑ کے تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہتے تھے؟ آپ کو پتہ ہے کس نے روکا؟ جنرل باجوہ نے روکا. عمران خان کو منع کیا کہ آپ ان میں سے کسی کو نہ لیں، بس آپ اپنی حکومت کریں اور فکر نہ کریں کسی چیز کی. ورنہ نون لیگ تو تتر بتر ہونے والی تھی بغیر کسی دباؤ کے. ان کو بچایا گیا. باجوہ نے اپنے لاڈلے کو بھی بچایا، لاڈلے کی پارٹی کو بھی بچایا، ورنہ ٹوٹ پھوٹ چکی ہوتی پارٹی اور بغیر کسی تشدد کے، بغیر کسی خوف کے ٹوٹ پھوٹ چکی ہوتی. آج تحریک انصاف پر جس طرح کا جبر ہوا ہے، اس کے باوجود عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے. عوام کو کیسے شکست دیں گے؟ ان کے رستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہی پاکستان کی عوام بن گئے ہیں. ناظرین اکرام، اینڈ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ کل سے پاکستان میں بھارت کی ہار پر لوگ بہت خوشیاں منا رہے ہیں، لیکن میں اس کو بڑے مختلف اینگل سے دیکھ رہا ہوں کہ بھارت میں ورلڈ کپ کا فائنل ہوا ہے، پوری دنیا کی نظریں بھارت پر رہیں، پوری دنیا کا میڈیا بھارت پر فوکس کیے رہا. دنیا کے سپر سٹار اسٹیڈیم میں آئے میچ دیکھنے. بھارتی فضائیہ کی جہاز گھنٹوں میچ سے پہلے فضائی کرتب دکھاتے رہے. یہ بھارت کے لیے فخر کا دن تھا، فخر کا مقام تھا. دوسری جانب پاکستان ہے جہاں پر پی ایس ایل کروانے کے لیے بھی حالات ٹھیک نہیں ہے. کہا جا رہا ہے کہ پی ایس ایل کو یو اے ای میں کروانے کی باتیں ہو رہی ہیں فروری مارچ میں. تو بھارت فخر سے سینہ چوڑا کر کے آج یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم $4 ٹریلین کی اکانومی بن گئے ہیں، جبکہ وہیں پاکستان ہر روز سیاستدانوں کو اغوا کر رہا ہے، ان کو جبر کر کے مار دھاڑ کے دھمکیاں دے کے سیاسی جماعتیں تبدیل کروا رہا ہے، اور صرف بند کمروں میں یہ فیصلے ہو رہے ہیں کہ اگلی کٹ پتلی کس کو بنانا ہے. میرے لیے تو یہ بڑا افسوس کا مقام ہے کہ پاکستان تباہی کی طرف بڑھ رہا ہے. مجھے میرے دشمن سے کیا لگے؟ مجھے تو فکر ہے
پاکستان کی، مجھے تو پاکستان کو بچانا ہے، پاکستان بچے گا تو باقی بات ہوگی، اور پاکستان کو بچانے کے لیے پاکستانی قوم کا سب سے اہم کردار ہے۔ آپ کو ایک بھی الیکٹیبل نظر نہیں آئے گا، آپ کو آنکھیں بند کر کے اپنی آزادی کے لیے ووٹ دینا ہے، کسی امیدوار کا چہرہ نہیں دیکھنا۔ یہ آپ کو پیسہ بھی آفر کریں گے، یہ آپ کو آٹا، چینی، دال، گھی، پتہ نہیں کیا کیا آفر کریں گے، یہ اچانک آپ کی گلیاں بھی پکی کروا کے دیں گے، یہ اچانک آپ کے ٹرانسفارمر بھی تبدیل کروا دیں گے، یہ سب کچھ کریں گے جو یہ ووٹ خریدنے کے لیے کر سکتے ہیں۔ لیکن اس بار اگر ووٹ بیچا تو یاد رکھیے گا کہ آپ ووٹ نہیں بیچیں گے، ارشد شریف کے قاتلوں سے سودا کر رہے ہوں گے، بیچارے ضلع شاہ کے قاتلوں سے آپ سودا کر رہے ہوں گے، عمران خان کو جان سے مارنے کی کوشش کرنے والوں سے سودا کر رہے ہوں گے، پاکستان کا امریکہ کے ہاتھوں سودا کرنے والوں سے آپ سودا کر رہے ہوں گے۔ تو ووٹ بیچنے سے پہلے ہر بندے کو یہ لازمی سوچنا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔